الصندوق من فضلك. ماشي كده. هاي كمان بتصير ما بيتي جب اچھا ہونا چاہیے آج بیٹی جیسے بات ہے باپ ماں ہے آج بیٹی سے کوئی غلطی ہے بھول ہے تو باپ آج بیٹی کے کھما کر دے ہمیں کر دے بھی دیتا سب ہمیں کر گئے سب دے بھی دیتا ہے کوئی مورتی نہیں ہے آج تو کیا تم بیٹی کے رکھا کرے کرتے ہیں اس سے بھی اچھا سے بیٹی رکھا تو نسل جاتی ہے بیٹی.